खुदावंद आप सब के साथ हो। हमारे लिए खुदावंद यीशु मसीह की पाक इंजील बामुताबिक मुकद्दस यूहन्ना। उसके 10वें बाब की 11 ता 18 आयात। अच्छा चरवाहा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। मजदूर जो ना चरवाहा है और ना भेड़ों का मालिक, भेड़िए को आते देखकर भेड़ों को छोड़ देता और भाग जाता है, और भेड़िया उन्हें छीनता और परागंदा करता है। वो भाग जाता है और ये इसलिए कि वो मजदूर ही होता है और उसको भेड़ों का फिक्र नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूँ और उसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूँ और वो मेरी भेड़ें मुझे जानती हैं। जिस तरह से कि बाप मुझे जानता है और मैं बाप को जानता हूँ और मैं भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूँ। मेरी और भी भेड़ें हैं जो इस भेड़ खाने की नहीं। ज़रूर है कि मैं उन्हें भी लाऊं और वो मेरी आवाज़ सुनेंगी, और एक ही गल्ला और एक ही चरवाहा होगा। बाप मुझे इसलिए प्यार करता है कि मैं अपनी जान देता हूँ ताकि मैं उसे फिर ले लूँ। कोई उसे मुझसे छीनता नहीं, बल्कि मैं उसे आप ही देता हूँ, और मुझे उसके देने का भी इख्तियार है और उसे फिर ले लेने का भी इख्तियार है। ये हुक्म मैंने अपने बाप से पाया। इंजील मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह मुआफ़ किए जाएं। बाप और बेटे और रूह कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह खुदा मेरे अजीज़ भाई बहनों और प्यारे बच्चों, आज पाक मकलीसिया अच्छे चरवाहे का अतवार मनाती है, और इन दिनों हम पाश के अय्याम में से गुज़र रहे हैं। वो पाश के अय्याम या पाश के बेद, और ये हमारे साल का नुक्ता अरूज होता है। पाश के अय्याम हमें दावत देते हैं और हम इस बात का ऐलान करते हैं कि खुदा यीशु मसीह जो मर गया था और वो तीसरे रोज़ मुर्दों में से जी उठा, और उसने खुद अपने बारे में कहा था कि ज़रूर है कि इब्न इंसान यरूशलेम को जाए, बहुत दुख उठाए, मसरूफ़ किया जाए, और वो तीसरे रोज़ मुर्दों में से वो जी उठेगा। जब यीशु मुर्दों में से जी उठा तो शागिर्दों ने इलानिया इस बात की गवाही दी, क्योंकि उनके ईमान को दो चीज़ों ने मजबूत किया था, और वो खाली कब्र और यीशु का अपने शागिर्दों पर मुर्दों में से उठने के बाद ज़ाहिर होना। जब उन्होंने खाली कब्र को देख लिया और जब उन्होंने खुदा यीशु मसीह को देख लिया कि वाकई उनका खुदावंद वो मुर्दों में से जी उठा है, और फिर शागिर्दों को कोई ऐसी ताकत नहीं थी जो रोक सकती थी, बल्कि वो इलानिया इस बात की गवाही और इस बात का ऐलान करते थे कि जिस यीशु को तुमने मसलूब किया है और खुदा बाप ने उसे तीसरे रोज़ मुर्दों में से ज़िंदा किया है, और हम उसके गवाह हैं। इस रसूलों की अमाल की किताब जो है, और ये ईमान की गवाही है, और ये गवाही की किताब है जिसमें रसूल जो है वो गवाहियाँ देते हैं कि यीशु मुर्दों में से जी उठा है।
इसी पाश के अय्याम और जो कि साल का सबसे बड़ा मौसम होता है और जिसमें कलीसिया जो है वो इस बात का 7 हफ्तों तक ऐलान करती है कि यस्सु मुर्दों में से जी उठा है। और इसी दौरान ही आज पाशका का चौथा अतवार है और आज पाक मकलीसियाई पाशकाई अय्याम में हम अच्छे चरवाहे का अतवार मनाते हैं और हम इसे बुलाहटों का फ़रोग़ का अतवार कहते हैं। और ये आज बुलाहट का अतवार पाक मकलीसिया में मनाया जाता है और बुलाहटों के लिए दुआ की जाती है और ख़ुसूसी तौर पर वालिदैन को याद किया जाता है, ख़ानदान को याद किया जाता है जहाँ से बुलाहटों का आगाज़ होता है, जहाँ से बुलाहटों की परवरिश होती है, जहाँ बुलाहटें जो हैं वो पैदा होती हैं। और इन तमाम ख़ानदानों के लिए, वालिदैन के लिए दुआ की जाती है ताकि वो अपने बेटों और बेटियों को खुदा के ताक़स्तान में पेश करें, ताकि वो काहिनाना और राहबाना ज़िंदगी अपना कर और वो लोगों की खुदावंद के ताक़स्तान में खिदमत करें। अज़ीज़ भाई बहनों, अच्छे चरवाहे का मतलब होता है, हम देखते हैं कि पुराने अहदनामा में आज की तलावतें भी हमें ये बताती हैं। पुराने अहदनामा में हम देखते हैं कि हमेशा अच्छा चरवाहा जो है और खुदावंद खुद जो है वो अपने आप को कहता है कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ। और इस तरह हम देखते हैं हिजकिय्याह नबी की किताब में, अयशाया नबी की किताब में और दानियल नबी की किताब में और यिर्मयाह की किताब में वो हमेशा चरवाहों के बारे में बात करते हैं कि बाज़ औक़ात चरवाहे जो हैं और यकीनन खुदा के नाम को जलाल देते हैं। और इसी तरह खुदा खुद कहता है और बाज़ औक़ात खुदा खुद आ जाता है कि मैं अच्छा चरवाहा हूँ और मैं अपने भेड़ों की देखभाल करता हूँ। और फिर नया ड्रामा जो है और वो भी हमें, और उसमें खुद यस्सु जो है वो खुद अपने आप को पेश करता है कि अच्छा चरवाहा मैं हूँ। अच्छा चरवाहा जो है वो हमेशा अपनी भेड़ों की देखभाल और उनकी निगहदाश्त करता है और उनकी हिफाज़त निगहबानी करता है। अज़ीज़ भाई बहनों, हम देखते हैं कि आज बुलाहट का अतवार मनाया जा रहा है और बुलाहट का मतलब होता है बुलाया जाना किसी ख़ास मकसद के लिए, किसी ख़ास मिशन के लिए पुकारे, यानी खुदावंद की तरफ से बुलाया जाना, ख़ास मिशन के लिए बुलाया जाना। और हम देखते हैं कि खुदा बाप ने दुनिया की तकवीन ही से अपने मिशन को फैलाने के लिए और खुदा के कलाम को प्रचार करने के लिए हमेशा खुदा ने मुख्तलिफ अदवार में अपने नबियों को, अपने पैगम्बरों को, अपने रसूलों को भेजा ताकि वो खुदा के ताक़स्तान में खुदा के नाम का प्रचार करें। हम देखते हैं तकवीन की किताब में ही खुदा हज़रत इब्राहीम को बुलाता है। हज़रत इब्राहीम जो है वो तमाम ईमानदारों का बाप कहलाता है और इसीलिए हज़रत इब्राहीम अज़ीम था क्योंकि खुदावंद पर वो ईमान लाया और हमेशा खुदावंद का वफ़ादार रहा। और उसकी बुलाहट, उसकी गवाही जो है वो हमारे लिए नमूना है कि जब वो बुलाया गया तो उसने इनकार नहीं किया बल्कि हमेशा खुदावंद को कहा, लबैक कहा, यस कहा और हमेशा अपने आप को उसने पेश किया। इसलिए आज हम देखते हैं कि तमाम कौमें जो हैं वो उससे, तमाम ईमानदारों का जो है खुदा पर ईमान रखते हैं और उनका वो बाप है। उसके बाद हम देखते हैं कि जब हम बुलाए जाते हैं, हर इंसान जो है वो बुलाया जाता है। हम देखते हैं ख़ानदान में वालिदैन जो है, बच्चे जो है, हर कोई जो है उसकी बुलाहट है। हर इंसान जो है और जिसे खुदा ने अपनी शक्ल सूरत पर पैदा किया, अपनी शबीह पर बनाया और हर इंसान की बुलाहट है। लेकिन जब हम बुलाए जाते हैं तो बाज़ औक़ात हम सोचते हैं कि हम नहीं बुलाए गए। लेकिन कलीसिया में हम देखते हैं कि बाज़ औक़ात ख़ास बुलाहटें हैं और जिन्हें हम काहिनाना और राहबाना बुलाहटें कहते हैं। और इसमें कि काहिनाना और राहबाना बुलाहटों के से मुराद होता है कि हम खुदा की बादशाहत का प्रचार करने के लिए, खुदा की बादशाहत के लिए मुकम्मल तौर पर अपने आप को उस मिशन के लिए, उस काम के लिए हम वक़्फ़ कर देते हैं और इसलिए हम बुलाए जाते हैं। तो इसलिए हम इनको ख़ास बुलाहटें कहते हैं। तमाम इंसान बुलाए जाते हैं लेकिन ख़ास बुलाहटें जिन्हें हम काहिनाना और राहबाना बुलाहटें कहते हैं। हम देखते हैं कि जब हम बुलाए जाते हैं और बाज़ औक़ात ऐसे हम महसूस करते हैं कि शायद हम नहीं बुलाए गए, लेकिन खुदा का पाक कलाम हमारी रहनुमाई करता है
کہ جب خدا کسی کو چن لیتا ہے، جب خدا کو کسی کو خاص مشن عطا کر دیتا ہے، اور پھر خدا اپنا مشن اور اپنا کام جو ہے وہ اسی انسان سے وہ لیتا ہے جس کو وہ چن لیتا ہے۔ بہت دفعہ پاک کلام میں ایسا ہوا کہ انسانوں نے کہا اور خدا کے نبیوں نے کہا کہ تو کسی اور کو چن لے، لیکن خدا کبھی اپنا ارادہ، اپنا مشن کو نہیں بدلتا، بلکہ جو بلاہٹ، جو مشن اور جو کام کسی کو وہ سونپ دیتا ہے اور کسی کے ذمہ لگا دیتا ہے، اور خدا ہمیشہ اسی سے اپنا مشن جو ہے وہ سر انجام دیتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں پاک کلام میں حضرت موسیٰ کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ جب وہ بلایا گیا اور اس کا کام تھا اور خدا اس کو جلتی ہوئی جھاڑی میں اپنا مشن جو ہے اس پر ظاہر کرتا ہے، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل قوم کو اس نے آزاد کرنا تھا، مصریوں کو غلامی سے انہیں آزادی دلانی تھی، اور اس مقصد کے لیے خدا نے اس سے مخصوص اور مقرر کیا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بھی بہانہ کرتا ہے کہ اے خداوند میں بول نہیں سکتا، میں اچھا پیغام پیش نہیں کر سکتا، لیکن خدا جسے چن لیتا ہے اسی سے اپنا مشن پورا کروانا چاہتا ہے، اور اس لیے خدا نے اس کے بھائی ہارون کو اور اس کی آواز بنایا تاکہ وہ اس کے لیے سپیچ کرے، تاکہ وہ اس کے لیے کلام کرے، اور خدا نے بہت بڑے رہنما حضرت موسیٰ کو بنی اسرائیل قوم کا رہنما بنایا تاکہ وہ بنی اسرائیل قوم کو مصر کی غلامی سے آزادی دلا سکے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ میں خدا نے اشعیا نبی کو بلایا، اور اشعیا نبی بھی اسی طرح محسوس کرتا ہے کہ شاید وہ اس مشن کے لیے، خدا کے کام کے لیے قابل نہیں ہے، بلکہ خدا کے پاک کلام کی آیت جو ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ وہ اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ میں ناپاک ہونٹوں والا آدمی ہوں، ناپاک قوم کے درمیان رہتا ہوں، اے خداوند میں تیرا کلام نہیں سنا سکتا، تو کسی اور کو چن لے۔ لیکن پاک کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے آسمان سے اپنے پاک فرشتوں کو بھیجا، اور ہیکل میں ایک ایسی جگہ جو سب سے پاک ترین جگہ ہوتی ہے، اور اس نے خدا کے پاک فرشتے نے وہاں سے آگ کا انگارہ لیا، اور اسی انگارہ کے ساتھ اور اس نے اس کے اونٹوں کو چھوا، اور اشعیا نبی جو ہے وہ پاک صاف ہو جاتا ہے، اور پھر اس بات کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور یہ خود اقرار کرتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اے خداوند مجھے بھیج، میں حاضر ہوں۔ اسی طرح اس بار بہنوں ارمیا نبی کی مثال ہمارے سامنے ہے، جب وہ بھی بلایا گیا اور اس نے بھی بہانہ کیا اور اس نے بھی انکار کیا، اے خداوند میں اس لائق نہیں ہوں، میں تو بول نہیں سکتا، میں ابھی چھوٹا بچہ ہوں، لیکن خدا نے اسے چن لیا تھا، بلکہ پاک کلام میں لکھا ہے کہ مدر باطن میں آنے سے پہلے میں نے تیرے قوموں کا نبی ٹھہرایا۔ اس لیے اس بار بہنوں خدا جسے بلاتا ہے، جسے چن لیتا ہے، جسے مشن عطا کرتا ہے، اور خدا ہمیشہ اسی سے اپنی خدمت لیتا ہے، اور کیونکہ اس نے اس کو مقرر کر لیا ہے، اس کو چن لیا ہے، اور اس لیے پاک کلام لکھا ہے کہ تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چنا ہے، اور تاکہ تم خدا کے کلام کا پرچار اور اس کی مشن کی منادی کرو۔ پھر اس بار بہنوں آپ دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ کے علاوہ نیا عہد نامہ جو ہے، اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم کو خدا باپ نے چن لیا تھا، مقدسہ مریم، اور ہم دیکھتے ہیں کہ ابتدائی سے خدا نے اسے سرفرازی بخشی، اور ایک طرف تو وہ خدا یسوع مسیح کی ماں ہے، اور دوسری طرف اور وہ خود اپنی شخصی پاکیزگی کی وجہ سے وہ ہمیشہ ایمانداروں میں مقبول ہے، کیونکہ اس کی ذاتی زندگی جو ہے وہ ہم سب کے لیے ایک نمونہ ہے، اور وہ ہمارے لیے ایک ماڈل ہے۔ اور جب وہ بلائی گئی تو اس نے انکار نہیں کیا، بلکہ اس نے بہت خطرے اور جب اس کو بلایا گیا اور خدا ان کا فرشتہ جب اس کے پاس آتا ہے اسے پیغام دیتا ہے کہ تیرے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، وہ بڑا ہوگا، اور وہ سوال کرتی ہے کہ کیسے ہوگا، اور پھر خدا کا پاک کلام میں بتاتا ہے کہ پاک فرشتہ اسے کہتا ہے کہ خداوند کا روح جو ہے وہ تجھ پر سایہ ڈالے گا، قدوس مولود خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ اور مقدسہ مریم جو ہے وہ ہمیشہ دعا گو لڑکی تھی، ہمیشہ دعا کو اس نے اپنی زندگی میں اہمیت دی تھی، اور اس لیے وہ جہاں انکار نہیں کرتی، اگرچہ وہ غور و خوض کرتی ہے اور سوچتی ہے کہ مشکل پیغام ہے اور اس کو پورا کرنے کے لیے اور بہت بڑا اسے خطرہ مول لینا ہے، لیکن وہ اس کے لیے تیار ہو جاتی ہے، اور وہ آخر میں کہتی ہے کہ دیکھ میں خدا کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔
اس لیے جب ہم بلائے جاتے ہیں، جب خداوند ہمیں بلا لیتا ہے تو پھر ہم اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں، مکمل طور پر وقف کر دیتے ہیں، تاکہ خداوند ہمیں ہمیشہ ایک آلے کی طور پر وہ استعمال کرے۔ ہم اپنے آپ کو اس کے ہاتھوں میں دے دیتے ہیں اور خداوند ہمیں استعمال کرتا ہے۔ مقدسہ مریم نے مکمل طور پر اپنے آپ کو خدا کے ہاتھ میں دے دیا تاکہ خداوند جیسے چاہتا ہے اور خداوند کی مرضی اسی طرح پوری ہو۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح نے جب اپنے مشن کا آغاز کیا، جب وہ لوگوں کو دیکھتا ہے تو اسے لوگوں پر ترس آتا ہے، اور پاک کلام میں لکھا ہے خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں جب اس نے لوگوں کو دیکھا تو اسے ان پر ترس آیا کہ وہ ان بھیڑوں کی طرح تھے اور جن کا کوئی چرواہا نہ ہو۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ فصل تو بہت ہے لیکن مزدور تھوڑے ہیں، اس لیے فصل کے مالک کی منت کرو تاکہ وہ فصل کاٹنے کے لیے اپنے مزدوروں کو بھیج دے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح نے دعا کی، اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آج بھی جو بلاہٹوں کا فروغ کے لیے کام کیا جاتا ہے، اور آج بھی خاندانوں میں بہت سارے والدین جو ہیں وہ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو خدا کے پاکستان میں پیش کرتے ہیں تاکہ وہ کاہن بن کر اور وہ سسٹرز بن کر اور بردرز بن کر اور مبشرین انجیل بن کر اور وہ خدا کے پاکستان میں کام کر سکے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح جو ہے اور وہ اکیلا مشن جاری نہیں رکھ سکتا تھا، اور اس لیے اسے مدد کی ضرورت تھی۔ جب وہ دیکھتا ہے کہ اکیلا کافی نہیں ہے تو اس نے اپنے 12 رسولوں کا انتخاب کیا۔ اس نے اپنے 12 رسولوں کو بلایا اور ان کو مشن سونپا، تاکہ وہ دو انہیں بھیجا، دو کر کے بھیجا تاکہ وہ جائیں اور خدا کے کلام کا پرچار کریں۔ پھر نہ صرف 12 بلکہ پاک کلام میں بتاتا ہے کہ اس نے 72 اور مقرر کیے اور ان کو بھی بھیجا۔ اسی طرح اس بار بہنوں آپ دیکھتے ہیں کہ جب شاگرد جو ہے جب خدا انہیں بلاتا ہے تو نام لے کر بلاتا ہے، اور ہمارا نام لیا جاتا ہے اور ہم اس نام سے بلائے جاتے ہیں۔ اسی جب شاگرد بلائے گئے تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب پہلے 2 شاگرد بلائے گئے اور انہوں نے خداوند یسوع سے کہا کہ ربی تو کہاں رہتا ہے، اور خداوند یسوع نے کہا کہ آؤ اور دیکھ لو۔ اسی طرح اس بار بہنوں شاگردوں نے اپنا سب کو چھوڑ دیا اور جھیل کے خوبصورت نظاروں کو چھوڑ دیا اور اپنے جالوں کو چھوڑ دیا، اگرچہ وہ دنیا کی امیروں میں سے نہیں تھے، اور جو کچھ بھی ان کے پاس تھا، اور انہوں نے یسوع کی خاطر اپنا سب کو چھوڑ دیا اور یسوع کے پیچھے ہو لیے۔ اسی طرح اس بار بہنوں آج بھی خداوند بہت سارے بیٹوں اور بیٹیوں کو اس خداوند کے پاکستان کے لیے وہ بلاتا ہے۔ آج بھی بہت سارے لوگوں کو خداوند بلاتا ہے تاکہ وہ اپنے آپ کو پیش کریں، اور آج آپ کے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پیرش پریسٹ فادر کلارنس نے بہت ہی خوبصورت پروگرام بلاہٹ کا پروگرام کا اہتمام کیا ہے، اور مختلف کانگریگیشنز کو اور خاندانوں کو فیملیز کو بلایا ہے تاکہ وہ اس پروگرام کو دیکھیں اور اس سے متاثر ہو کر خدا کے پاکستان میں خدمت کے لیے اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو پیش کریں۔ آج بھی بلاہٹوں کے فروغ کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آج بھی ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ایسی جگہیں ہیں اور جہاں خدا کے خادم نہیں ہے، جس کی ضرورت ہے تاکہ ان جگہوں پر بھی خدا کے خادم جائیں اور خدا کے کلام کا پرچار ہو۔ آج بھی جو خدا یسوع مسیح نے کہا جب لوگ کو دیکھ کر اسے ان پر ترس آیا، وہ بھیڑوں کی طرح تھے جن کا کچھ چرواہا نہ ہو، تو اس نے دعا کی اور پاکستان کے مالک سے کہا کہ وہ فصل کاٹنے کے لیے اپنے مزدوروں کو بھیج دے۔ اس لیے اس بار بہنوں آج بھی خداوند جو ہے وہ خاندانوں سے بہت سارے بیٹوں اور بیٹیوں کو دعوت دیتا ہے، اسی طرح جس طرح پہلے شاگردوں کو دعوت دی گئی، خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ آؤ اور دیکھ لو۔ اس لیے آج ہم خاندانوں کے لیے اور فیملیز کے لیے، والدین کے لیے دعا کرتے ہیں کہ وہ اپنے بیٹوں اور بیٹیوں کو خدا کے پاکستان میں پیش کریں تاکہ وہ اچھے چرواہے بن کر خدا کے پاکستان میں خدا کے لوگوں کی خدمت کر سکے۔ خدا آج بھی نبیوں کی طرح، رسولوں کی طرح، اور وہ ہمیں بلاتا ہے اور ہمیں کہتا ہے کہ آؤ میرے پاکستان میں کام کرو۔ اس لیے ہمیں اپنے آپ کو پیش کرنا ہے تاکہ خدا کے پاکستان میں اس کے لوگوں کی خدمت کی جا سکے۔ اسی خداوند آج بھی وہ یہ الفاظ کہتا ہے کہ آؤ اور دیکھ لو، باپ اور بیٹے اور القدس کے نام میں آمین۔